سر سوال موصول ہوا تھا کہ اسلام میں داڑھی کا کیا حکم ہے داڑھی کے بارے میں پہلی بار سوال موصول ہوا کہ داڑھی اسلام میں رکھنا کیسا ہے واجب ہے سنت ہے سوال تو خیر تفصیلی تھا ابھی تو اس بھائی نے مختصر سوال بیان کیا ہے سوال کے اندر تو تھوڑی اور بھی باتیں پوچھی گئی تھیں کہ اس لیے مختلف جگہ سوالات آ رہے ہوتے ہیں لوگ مختلف طریقے سے بات پوچھے ہوتے ہیں سنتے ہیں خطبوں کے اندر مساجد کے اندر ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو پہلی صف میں کھڑا کرنا گوارا نہیں کرتے ان لوگوں کو جنگلی داڑیاں نہیں ہوتی ہیں داڑیاں نہیں ہوتی ہیں تو ان کو تجویز دی جاتی ہے کہ بھائی شیر کی داڑی ہوتی ہے اور بلی کی داڑی نہیں ہوتی ہے شیرنی کی داڑی نہیں ہوتی ہے یہ تو زنانہ پن جب زیادہ سر چڑھ کے بولتا ہے معاملہ تو بولتے ہیں زنانہ پن ہے یہ آپ نے داڑی نہیں رکھی تو چاہے موچے ہوں اس کے چہرے پر پھر بھی زنانہ پن کی باتیں چل رہی ہوتی ہیں تو داڑھی کے بارے میں میں تو پوری کتاب تحریر کر چکا ہوں داڑھی ایک علمی تذیعہ کے نام سے اس ٹائم پہ ذہن میں یہی تھا کہ داڑھی ظاہر واجب ہے تو میں نے پھر وہ کتاب لکھی تھی کہ بھائی واجب نہیں ہے بہرحال سنت ہے اس ٹائم میرے ذہن میں یہی تھا یہی تحقیق تھی حدیث کے اوپر کام کر رہے تھے روایات ذہنوں میں راج کر رہی تھی سر چڑھ کے بول رہی تھی روایات جو تھی وہ دین کا حصہ تھی تمیز ہی نہیں کر پاتے تھے کہ وہی کے اندر کیا فرق ہے اور روایات کے اندر کیا فرق ہے اللہ کے کلام میں اور روایات کے اندر رابیوں کے کلام کو ہمیشہ ہم نے اللہ کے رسول کا کلام ہی سمجھا کہ اللہ کے رصول نے بیان فرمایا ہے کہ آف الحہا یا وعف الحہ وحف الشوارب کہ داڑھیوں کو معاف کر دو اور اونچوں کو کترو وحفو کے الفاظ آئے ہیں کترنے کے کچھ لوگ اس کو مون بھی لیتے ہیں کچھ کتر لیتے ہیں دونوں ہی طرح کے ہمارے ہاں ہم مذہبی پائے جاتے ہیں اور داڑھیوں کو معاف کر دو پھر اس میں بھی اختلاف آیا کہ داڑھیوں کو کتنا معاف کرنا ہے پورا چھوڑ دینا ہے کچھ نے تو اتنا چھوڑ دیا کہ وہ ہاگے ہی نکل گئی حس سے ہی گزر گئی داڑھیاں وہ کھڑے ہوئے ہیں تو وہ ان کے گھٹنے تک داڑیاں آ رہی ہیں کچھ نے تو اتنا چھوڑ دیا ہے پھر وہ نشانہ بن جاتے ہیں لوگوں کے مذاق کا اور جو داڑھیوں کو سنت و واجب سمجھ کے داڑیاں اختیار کرتے ہیں وہ بھی مذاق سمجھتے ہیں میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے ان لوگوں کا تذیہ کیا ہے کہ آپ یقین کریں کہ وہ اپنے چہروں کے مختلف بال جو داڑھی سے ہٹ کے ہیں کیونکہ داڑھی اصل میں داڑ کو کہتے ہیں داڑ جو ہماری ہوتی ہے نا اس کے اوپر جو بال آتے ہیں نا اس کو داڑھی کہا جاتا ہے پھر انہوں نے اس کے اندر تھوڑا سا ایکسٹینڈ کرنا شروع کیا اس کے مفہوم کو داڑ یہاں ہے تو داڑی یہاں ہونی چاہیے پھر انہوں نے اس کو بھی شامل کرنا شروع کر دی کلوں پہ جو آ رہے ہیں یہ بھی داڑی شمار کرنا شروع کر دی میں نے بھی پہلے ایسی رکھی ہوئی تھی ڈر کے مارے مجھے بھی ڈرایا تھا کہ بھائی داڑھی جو نا دین کے اندر واجب ہے اس کو رکھو حیعت جو ہے یہ بنیاد رکھتی ہے تو میں نے بھی داڑھی رکھ لی تھی لوگوں کے سامنے داڑھی نہیں ہوگی تو آپ کی بات کو وہ دینی مرتبہ حاصل نہیں ہوگا جو ہونا چاہیے یہ دو باتیں ہمارے ذہن میں تھیں پہلی بات ہمارے ذہن میں یہ بٹھائے کہ داڑھی واجب ہے تو ہم ڈر گئے پھر اللہ کے رسو کی سند بھی ہے اور واجب بھی ہے تو داڑھی دین کا حصہ ہے تو میں نے داڑھی رکھ لی پھر بتایا گیا کہ اگر آپ دین کی بات کرتے ہیں تو دین میں بنیادی حیثیت حی عت کی ہے تو داڑھی نہیں ہوگی تو آپ کے باپ نے وزن نہیں آگا تو ہم نے ٹھیک ہے بھائی داڑھی ہوگی تو شاید لوگ ہماری بات سننا شروع کر دیں گے بعد میں جب عقل آنا شروع ہوئی کہ بھائی داڑھی کا دین کے اندر کوئی بھی حصہ نہیں ہے قرآن کے اندر تو داڑھی رکھنے کی طرف اشارہ بھی موجود نہیں ہے اور بات جب دین کی ہوگی تو دین کے دلائل کی بنیاد پر بات ہوگی چہرے کی حیت کی بنیاد پر کسی کی بات تسلیم کرنا یا انکار کرنا یہ تو بنیادی فتنہ ہیں جس کی بنیاد پر لوگوں نے اپنی مستندیں تیار کی ہوئی ہیں فرقے تیار کیے ہوئے ہیں کہ حیت دکھا کے اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ میں دین کا بڑا عالم ہوں ہمیں تو اس سے نکلنا تھا تو میں نے پہلے فرصت میں پھر یہ کام کیا کہ سب سے پہلے اس چیز کو ختم کیا جائے جو غیر قرآنی ہو جس کو سنت کے نام پر رائج کیا ہوا ہو اور اس کو دین کے اندر سنت کا درجہ دیا جاتا ہو تو یہ چیز بالکل بھی درست نہیں تو پہلی چیز یہ ہے کہ آپ نے اس سے اپنے آپ کو دور کرنا ہے تو میں نے پھر اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا وقتاً فوقتاً میں نے اپنے آپ کے کو اس سے دور کیا اور داڑھی کو ہٹانا شروع کیا سب کے ذہنوں میں یہی یہ ہوتا ہے سب کے ذہنوں میں یہی یہ بٹھایا ہوا ہے کہ داڑھی جو ہے وہ دین کا حصہ ہے اور سنت ہے تو اب سب سے پہلے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ میں ابھی ذکر کر رہا تھا کہ ایسے لوگوں کا جو داڑھی رکھے ہوئے ہیں لیکن آپ دیکھیے گا کہ وہ یہاں وہاں کے بال صاف کر کے نا اپنے آپ کو خوبصورت بنانے کی کوشش کرتے ہیں کیوں ان کے ذہن میں کہیں نہ کہیں یہ موجود ہے کہ یہ بال ہٹا کر میں اپنے آپ کو اچھا بھی بنا سکتا ہوں یہ ان کے ذہن میں موجود ہے کہیں نہ کہیں یہ بیٹھا ہوا ہے یعنی اگر ان کو یہ اس بات کی اجازت مل جائے کہ داڑھی بھی ہٹانا درست ہے تو پہلی فرصت میں داڑھی ہٹا کے آپ کو اس طرح بنا لیں اگر آپ کو دین کا اتنا ہی طلبگار ہیں اور دین کا حصہ ہی سمجھتے ہیں داڑھی کو تو پھر آپ کے ذہن میں اس کا شائبہ بھی نہیں آنا چاہیے پھر یہ غلط تصور ہوگا جو آپ کے ذہن میں بیٹھا ہوا ہے تو داڑھی کے بارے میں میں بیان کر رہا تھا کہ داڑھی داڑ پر اگنے والے بالوں کو کہا جاتا ہے وہ روایت کے اندر لکھا ہوا ہے آف الحا وحف الشوارب ایک روایت میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے وصول سے ظالم نے منسوخ کیا راوی نے راوی کہتا ہے راوی کا کلام ہے کہتا ہے کہ آتش پرست بد مذہب کہہ لیجئے یہود و نصارہ شامل کر لیتا ہوں تھوڑا سا اور بات میں وزن آ جاتا ہے راوی کے یہ لوگ اپنے داڑھیوں کو مونڈتے ہیں اور مونچوں کو بڑھاتے ہیں تو تم ان کی مخالفت کرو تم داڑھیوں کو بڑھاؤ اور مونچوں کو کتراؤ یہ روایات بھی روایات کی کتابوں کے اندر موجود ہے سنت کے حساب سے جو سب باطل ہیں سب جھوٹ ہیں ابن کثیر کی ایک روایت پڑھ رہا تھا وہ میں نے اپنی کتاب لکھی اس کے اندر ساری میں نے باتیں حدیثیں سب درج کی ہیں اور اس کے سرحد پہ کلام بھی پیش کیا ہے راوی نے کہا کہ اللہ کے وصول کے پاس ایک وفد آیا فارس سے یا کسی اور مقام سے تو اللہ کے وصول نے اس سے اپنا مو موڑ لیا اور کہا کہ ان کے چہروں پر داڑھی نہیں ہے تو اس وجہ سے اللہ کے وصول نے اپنے چہروں کو ان کی طرف سے پھیل لیا تو اس کی وجہ سے نفرت اپنے دل میں پیدا کی جاتی ہے اور نفرت کرنے کا درس دیا جاتا ہے ایسے لوگوں کے بارے میں جو اپنی داڑھیوں کو مون لیتے ہیں ویسے آپ پورے زمانے میں محبت کے گن گاتے پھرتے ہیں کہ انسانت سے محبت کی جائے اللہ کی مخلوق سے محبت کی جائے انسانت کو ایک مقام پر لا کر جمع کیا جائے اور جب آپ کے پاس آ جاتے ہیں وہ مسجد میں آپ کے پیچھے آ کے آپ کے ساتھ متحد ہونے کی طرف ایک قدم بڑھاتے ہیں تو آپ فوراً ان سے اپنے دل میں نفرت رکھتے ہیں اپنے دل میں نفرت رکھ کے آپ اس کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں آپ اپنے بیانات میں یہ ثابت کر دیتے ہیں کہ میرے دل میں آپ کے لیے نفرت ہے اور اس نفرت کو اللہ کی رسول سے منسوخ کر دیتے ہیں ظالم کہ داڑھی نہیں ہے تو اپنے دل میں نفرت رکھو ان کے لیے اور کس وجہ سے باطل روایات کی بنیاد کے اوپر قرآن نے کہیں حکم دیا ہے آپ کو داڑھی رکھنے کا یا داڑھی کا کوئی تعلق بتایا ہو آپ کو کہ اس کا تعلق دین سے ہے کہیں موجود نہیں ہے فرض علی کر قرآن اللہ نے خود فرمایا ہے کہ آپ پر ہم نے یعنی وہ جس نے تم پر قرآن کو فرض کیا ہے جب قرآن کے اندر داڑھی رکھنے کا حکم نہیں ہے تو اس کے علاوہ آپ کے اوپر جس نے جو فرض کیا وہ غیر قرآنی اور قرآن کے بالکل خلاف ہے یہ اللہ کے وصول کے بارے میں قرآن نے کہا کہ اللہ نے آپ پر سب سے پہلے مخاطب اللہ کے وصول ان پر اللہ نے قرآن فرض کیا ہے تو اللہ کے وصول پر تو خود اللہ نے فرض نہیں فرمایا داڑھی کو کیونکہ قرآن میں داڑھی اکھنے کا حکم نہیں ہے لیکن آپ نے امت کے اوپر یہ لازم کرنے کی کوشش کی کہ قرآن کے علاوہ بھی کچھ چیزیں فرض ہیں ان میں داڑھی کا بھی حصہ ہے یہ غلط نظریہ ہے قرآن نے کہیں حکم نہیں فرمایا معاشرتی مسئلہ تو ہو سکتا ہے <تصفح> کیونکہ آپ یہ دیکھیں آپ کہتے ہیں کہ اللہ کے وصول نے داڑھی رکھنے کا حکم فرمایا یہ حکم اللہ کے وصول کے باس کیا اللہ کی طرف سے آیا تھا کیا اللہ نے اللہ کے وصول کو داڑی رکھنے کا حکم فرمایا تھا تو کیا آپ یہ بات ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ اللہ کے وصول کے پاس تاریخ میں لکھا ہے کہ چالیس سال کی عمر میں پہلی وحی کا نزول ہوا تھا تو کیا اللہ کے وصول کے پاس جب حکم آیا تھا داڑھ رکھنے کا تو کیا اللہ کے وصول نے حکم آنے کے بعد داڑھی رکھی تھی کیا اللہ کے وصول نے حکم آنے کے بعد داڑھی رکھی تھی یا داڑھی اللہ کے وصول کی پہلے سے ہی موجود تھی تو پھر تو یہ معاشرتی مسئلہ ہوا نا کہ علاقے میں جیسا دستور چل رہا ہے ویسے ہی حیعت کو اپنا لینا ویسا ہی لباس پہن لینا یہ معاشرتی مسئلے کا سوشل نورمز کے اندر شامل ہوتا ہے سوشل کسٹمز کے اندر آتا ہے یا اللہ کے وصول کی داڑھی پہلے سے ہی تھی اسی کو دین بنا کر راوی نے پیش کر دیا اس سوشل نورمز کو ان معاشرے کے اقدار کو اخلاق کو دین بنا کر راوی نے پیش کر دیا تو آپ یہ سمجھ لیجئے اچھی طریقے سے کہ اللہ کے وصول کے زمانے سے جو ہم دلیل لے کر پیش کرتے ہیں باطل روایات کو اللہ کے وصول کی طرف منصوب کرتے ہیں کہ داڑھی رکھنا یہ دین کا حصہ ہے دین کا حصہ نہیں ہے یہ آپ کے خواہش کے اوپر آپ کے شوق کے اوپر منحصر ہے کہ آپ چاہیں تو اپنے داری کو بڑھا سکتے ہیں اور جیسا چاہیں بڑھا سکتے ہیں آپ اس کو دین کے نام مت دیجیے دین کا نام نہیں دیں آپ جیسا چاہے کرنا چاہے کریں آپ مونچھوں کو بڑھانا چاہتے ہیں بڑھائیے آپ مونچھوں کو کاٹنا چاہتے ہیں کاٹ دیجیے دین کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے دین آپ کو دنیا میں چلنے کا اپنے معاشرے کو بہتر طریقے سے سٹیبل کرنے کا درس دیتا ہے اصول فرام کرتا ہے اس کو آپ کے چہرے کے بالوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے وہ آپ کو یہ سکھانے نہیں آیا تھا کہ آپ کو داری بڑھانی ہے یا مونچھے کتروانی ہے نہیں اس کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے اس بنیادی بات کو یاد رکھیں یہ مذہب کے اندر ہوتا ہے کہ مذہب کے اندر مختلف چیزوں کو دین کا حصہ بنا کر پیش کر دیا جاتا ہے لوگوں کو بیڑیوں میں جکڑا جاتا ہے دین کے اندر یہ نہیں ہوتا قرآن کے اندر یہ نہیں ہے داڑھی رکھنے کا کوئی نظریہ موجود نہیں ہے ایک انہوں نے ایک آیت کو لے لیا کہ موسیٰ رسول اللہ نے اپنے بھائی ہارون کو داڑھی سے پکڑ لیا تھا داڑھی سے پکڑ لینے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دین کا حکم تھا کہ داڑھی رکھ لی جائے پھر آپ نے تو اس میں اندر مزید وضاحتیں پیش کر دی ہیں کہ کتنی ہو کتنی نہ ہو اس پر جھگڑے چل رہے ہیں پوری کی پوری فق کی کتابیں لکھی ہوئی ہیں جب میں نے داڑھی کے اوپر لکھنا شروع کیا تو میں نے اتنی موٹی کتاب لکھی تھی داڑھی کے اوپر اس میں اتنے بڑے طویل باب درج کیے تھے کہ کتنی رکھنی ہے اور کتنی نہیں رکھنی ہے تو داری کے بارے میں آپ اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیجیے کہ داری کا دین کے اندر کوئی حصہ نہیں ہے یہ روایات سے ثابت کیا جاتا ہے دین کی جو اصل ہے سورس ہے وہ قرآن ہے قرآن کے اندر کہیں بھی داری رکھنے کا یا موچے کتروانے کا کوئی ذکر نہیں ہے یہاں تک میرے خیال سے تو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی بالوں کے بارے میں تو میں نے بات پہلے بھی کی تھی نا کہ بال جو ہے یہ آپ کا اپنا مسالہ ہے رکھنے کا جسم پہ بال اگتے ہیں فطرت کے مطابق وہ جسم پہ آ گئے ہیں تو آپ کی مرضی ہے کہ آپ جیسے اپنے جسم کو چاہیں رکھیں جیسے چاہیں نہ رکھیں بہت سے لوگ سینے کے بال کاٹتے ہیں مرد بہت سے پاؤں کے بال کاٹ لیتی ہیں لیڈیز ہماری پاؤں کے بال کاٹ لیتی ہیں تو یہ تو آپ کے اپنے مسائل ہیں آپ جیسا چاہیں ویسا کر سکتے ہیں بال آپ کی اختیار میں ہیں آپ جیسا چاہیں اس کو رکھنا چاہیں رکھیں نہیں رکھنا چاہیں نہ رکھیں ویسے ہی یہ چہرے کے بال ہیں اور ویسے بھی میں نے کہا نا کہ تو چہرے پہ نکلنے والے داڑھی کے داڑ کے بال تھے اس کو بڑا بڑا کے ایکسٹینشن دے دے کے ایکسٹینشن اتنا دیا کہ وہ ایکسٹینڈ ہو ہو کے یہاں تک آ گیا کچھ لوگوں کے یہاں سے نکلنے تو وہ کہتے ہیں یہاں سے ہی بال نہیں کاٹو یہ بھی داڑھی کا حصہ ہے جب کہ وہ دار کی تعریف میں آتا ہی نہیں ہے تو یہ ہے یہاں جو بال آ رہے ہیں آپ اس کو کہہ سکتے ہیں داڑھی جو بال یہاں آ رہے ہیں اس کو آپ داڑھ نہیں کہہ سکتے جو بال یہاں آ رہے ہیں اس کو بھی آپ داڑھ نہیں کہہ سکتے جو بال یہاں آ رہے ہیں اس کو بھی آپ داڑھی کہہ ہی نہیں سکتے یہاں دار ہے آپ کی ہمارے یہاں تو بنیادی چیز طریقے سے سمجھا جاتا ہے یہ ہے تو یہ داری ہے اور جو یہاں اگ رہے ہیں اس کو داڑھی کے بالوں میں شمار ہی نہیں کیا جا رہا ہوتا ہے آپ دیکھیں تعریف کو ہم نے کیا سے کیا بنا دیا ہے آپ کی ہیں یہاں ہیں تو یہاں پر جو بال نکلیں گے وہ آپ کی داڑھ ہی کلائے گی ہیں آپ کی یہاں پر نہیں ہیں یہ تو آپ کی تھوڑی ہے تھوڑی پر اگنے والے بالوں کو آپ داڑھی کہہ کیسے سکتے ہیں داڑھی کے لفظ کے خلاف آپ عمل کر رہے ہیں تو سب سے پہلے اپنے تعریفوں کو صحیح کر لیں کہ تعریف کیا ہونی چاہیے اور کیا نہیں ہونی چاہیے اس کے بعد آپ حکم لگائیں لوگوں پر کہ داڑھی کیا ہوتی ہے اور تھوڑی کیا ہوتی ہے اس کو تھوڑی کہتے ہیں اس کو داڑھی کہتے ہیں اس کو داڑ کہتے ہیں تو ہم نے تو تعریفیں ہی غلط بنائی ہوئی ہیں غلط ترجمے بنائے ہوئے ہیں اور غلط روایات کے ذریعے اس کے پر حکم لگا کے ہم سب چیزوں کو دین کے نام پہ ہم لوگوں میں رائج کرنے کی کوشش کرتے ہیں آپ بس اتنا سمجھ لیں کہ دین کی بات کرنے کے لیے آپ کو حیعت کو تبدیل کرنے کی قطع ضرورت نہیں ہے قرآن آپ سے یہ نہیں چاہتا یہ معاشرے کے اپنے کسٹمز ہیں معاشرے کے اپنے چال چلن ہیں ایسے کئی معاشرے ہیں کئی اقوام ہیں کہ جن کے ہاں بچپن سے ہی داڑھی کاٹنے کا ایک چلن ہے میں پتہ نہیں کتنے ایسے قوم کے بارے میں پڑھ چکا ہوں جو نہیں کاٹتے داڑھی موچے نہیں کاٹتے وہ ان کے رہن سہن کا کلچر کا حصہ ہے تو وہ نہ کٹیں لیکن دین کے نام پہ آپ اس کو لوگوں پر مسلط نہ کریں اس سے بچ جائیں بس یہ آپ ذہن میں رکھیں